لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من رضي الهدى الزاني ويشرق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے سبق نمبر 429 ابن ابی حاتم میں ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عادت تھی کہ مہمانوں کے ساتھ کھائیں ایک دن آپ مہمان کی جستجو میں نکلے لیکن کوئی نہ ملا واپس آئے گھر میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ ایک شخص کھڑا ہوا ہے پوچھا اے اللہ کے بندے تجھے میرے گھر میں آنے کی اجازت کس نے دی اس نے کہا اس مکان کے حقیقی مالک نے پوچھا تم کون ہو کہا میں ملک الموت ہوں مجھے اللہ تعالی نے اپنے ایک بندے کے پاس اس لیے بھیجا ہے کہ میں اسے یہ بشارت سنا دوں کہ خدا نے اسے اپنا خلیل کر لیا ہے یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا پھر تو مجھے ضرور بتائیے کہ وہ بزرگ کون ہیں خدا کی قسم گو وہ زمین کے کسی دور کے گوشے میں بھی ہوں گے میں ضرور جا کر ان سے ملاقات کروں گا پھر اپنی باقی زندگی ان کے قدموں میں ہی گزار دوں گا یہ سن کر حضرت ملک الموت نے کہا حضرت وہ شخص خود آپ ہیں آپ نے فرمایا کیا سچ مچ میں ہی ہوں فرشتے نے کہا ہاں ہاں آپ ہی ہیں آپ نے پھر دریافت فرمایا کہ کیا آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ کس بنا پر کن امور کی وجہ سے اللہ تعالی نے مجھے اپنا خلیل بنایا ہے فرشتے نے فرمایا اس لیے کہ تم ہر ایک کو دیتے رہتے ہو مہمانوں کو کھلانا اکرام کرنا لوگوں کا خیال رکھنا دینا دلانا ہر ایک کو دیتے رہتے ہو اور کسی سے خود کچھ طلب نہیں کرتے اور روایت میں ہے کہ جب سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل خدا کے ممتاز اور مبارک لقب سے خدا نے ملقب کیا تب سے ان کے دل میں اس قدر خوف خدا اور ہیبت رب سما گئی کہ ان کے دل کا اچھلنا دور سے اس طرح سنا جاتا تھا جس طرح فضا میں پرندہ کی آواز سنائی جاتی ہے دور سے ابراہیم علیہ السلام کا دل اچھلتا تھا اور دور سے جو ہے لوگ سنتے تھے جیسے ہنڈی میں کھانا پکتا ہے تو کیسے گڑ گڑ کی آواز آتی ہے تو ان کے دل سے آواز آتی تھی قریب والے تو سنتے ہی سنتے تھے دور سے سنتے تھے لوگ اس لیے میں آپ سے بھی اچھا اگلے حدیث اور سنیے صحیح حدیث میں ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت بھی وارد ہے کہ جس وقت خوف خدا آپ پر غالب آ جاتا تھا تو آپ کے رونے کی وجہ آپ کی رونے کی آواز جسے آپ ضبط کرتے جاتے تھے اس طرح دور و نزدیک والوں کو سنائی دیتی تھی جیسے کسی ہنڈیا کے اندر کھانا پکنے کی آواز کیسے آتی ہے وہ آواز سنائی دیتی تھی بس یہ سبق دینے کا مطلب یہ ہے کہ مہمان نوازی بھی کیجئے لوگوں کو کھلائیے بھی اور لوگوں کو دینے دلانے کا اہتمام بھی کیجئے تو اللہ جل جلالہ امن والوں کو اس سے خوشی ہوتی ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ انفق یا بلال
ولا تخش من ذی العرش اقلالا، اے بلال خرچ کر، عرش والے سے کمی کا ڈر مت کر، جتنا خرچ کرو گے اللہ دے گا، جتنا خرچ کرو گے اللہ دے گا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. یہ روایت جو میں نے بیان کی ہے تفسیر ابن کثیر جلد ایک صفحہ نمبر 644 پر ہے، اور بکھرے موتی میں بھی کسی جلد کے اندر یہ مضمون میں نے لکھ دیا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین. الله أكبر. الله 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 أكبر. لا إله